بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ علاوہ اس کے ہندہ کو باوجود رویے میں ترشی کے عوامی سطح پر معاف کر دینے سے اس کے شوہر حضرت ابو سفیان پر بھی گہرا اثر ہوتا۔ وہ پہلے سے کئی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ جاتے اور یہ اتحاد اور امت کے تصور کے لیے انتہائی ضروری بھی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کو صرف ایک تسلط یا غلبہ نہیں سمجھا کہ جس میں فاتح ہر شے لوٹ لیتا ہے، بلکہ اسے بڑھ جانے والے لوگوں کو دوبارہ سے ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کا برمحل موقع بنا لیا۔ ویسے بھی یہ تقسیم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مرضی تھی اور نہ ہی پہلی فرصت میں ایسا ہونا چاہیے تھا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نظریہ طاقت کے زور پر تسلط قائم کرنا نہیں بلکہ اشتراک اور اتفاق کی ایک ایسی مثال قائم کرنا تھا کہ جس میں ہر شخص اور ہر فریق کی منشا اور مرضی شامل ہو، ایسے میل اتحاد جس میں پرانی دشمنیاں خاص تر ہو جائیں اور وہ تمام لوگ جو اپنی من مرضی سے شامل ہونا چاہتے ان کے لیے امت میں برابری کی سطح پر مواقع اور مقام دستیاب ہوتا۔ چنانچہ اسی تصور کی بنیاد پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور دوسرے چیدہ مشیران ان کے اعتراضات کو رد کرتے ہوئے نہ صرف ہندہ کی معافی کی درخواست قبول کر لی بلکہ ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے مکہ کے چیدہ لوگوں کو شہر کے اعلیٰ انتظامی اور عسکری عہدے میں سونپ دیے۔ ان اقدامات کے نتیجے میں اختیار حاصل کرنے والوں میں حضرت ابو سفیان کے ساتھ ہندہ کے بطن سے پیدا ہونے والا فرزند حضرت معاویہ بھی شامل تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت معاویہ کو عہدہ بخشا کئی لوگوں کے لیے چونکا دینے والا فیصلہ تھا۔ دانستہ یا غیر دانستہ ان اقدامات سے ایک بار پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام مستقبل میں اسلام کی قیادت تشکیل دے رہے تھے۔ بعد ازاں حضرت معاویہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے انشاء نگار اور ماتحت کی ذمہ داریاں سنبھال لیں گے اور چند ہی برسوں میں جب اسلامی سلطنت پھیلتی جائے گی تو شام کی مضبوط ترین صوبے کے گورنر مقرر ہوں گے، لیکن ان کا اقتدار میں عروج یہیں ختم نہیں ہوتا۔ لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وصال کے 19 سال بعد جب اسلامی ریاست کے چوتھے اور آخری خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیے جائیں گے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔